يا علي مدد الوعز ابو علي وعز نمبر 26 Friday, 20th of August 1988, rising Franklin Jamaat Khana of Calgary in the morning in Batul Khayal. آگے زمانے کے اندر بھگت لوگ آدھا پونا گھنٹہ پہلے گرنتھ اور یہ پھر بھگت لوگ آپس میں بیٹھ کے چرچا بھی کرے اس پاٹھ کا مطلب کیا یہ پاٹھ سپنا اس کے کارن ہے مگر ایسا کوئی خاص کارن نہیں کہ ہم اس چیز کو بھول جائیں ہندوستان کے اندر اس زمانے میں پاکستان ہندوستان کے ساتھ ہی تھا جوان ہو جائیں تو جو ماں باپ ہوتے تھے وہ ڈال جس کو کہتے ہیں سینئر سٹیزن بن جائے کام دھندا رہے سمجھ جنان کی چرچا کرے مل بائی کبھی یہ چیز ہو سکتی ہے لیکن شوق نہیں رہا سینئر سٹیزن ہیں گورنمنٹ ان کو چیک بھیج دیتی ہے گھر میں کھاتے پیتے ہیں لوگوں کو کچھ پتا نہیں کہ لائف کہاں گزر رہی اچھی جگہوں کے اوپر میں کوئی پرٹیکولر جگہ کا نام نہیں دیتا جانتا ہوں مجھے خبر ہے علم ہے اس لیے بولتا ہوں کیا پیتے ہیں بیئر جگاڑ کھیلتے ہیں ایک دوسرے کی گلا بھی بت کرتے ہیں کسی کی 65 برس کی عمر ہے کسی لوگ بھول گئے کہ ایک پاؤں ہمارا قبر میں آلریڈی ہو گیا 60 برس کے بعد آدمی کی جو زندگی ہے وہ اس کو ایک قسم کا بونس ہے پرانے جو بھگت تھے وہ بیٹھ کے اس طرح جنان کی چرچا کرتے تھے جنان وقتی کرتے تھے علم سیکھتے تھے سکھاتے تھے ان کے دلوں کے اندر پیر کی مرشد کی محبت پیدا ہوتی تھی اگر آپ کسی کو یاد کرتے ہیں تو دو طریقے ہیں یاد کرنے کے یا تو دشمنی کی نظر سے یاد کرتے ہو یا دوستی کی نظر سے یاد کرتے ہو نے ہمارا برا کیا ہوتا ہے تو ہم اس کو بری نیت سے یاد کرتے ہیں وہ بہت اچھا آدمی ہوتا ہے تو اس کو بھول جاتا ہے ورنہ آدمی کو اپنا دشمن یاد رہتا ہے اچھے لوگ جو ہوتے ہیں وہ اپنے دوستوں اور اپنے ان لوگوں کو کہ جنہوں نے اس کی کوئی خدمت کی ہے احسان کیا ہے ان کو یاد کرتے ہیں کہتے ہیں آدمی جو یاد کرتا ہے تو نفرت کی بات چھوڑ دیتا ہے
جب ہم کسی کو پریم کرتے ہیں، عزت کی نظر سے دیکھتے ہیں، تو ہم انسان خدا نے ایسا بنایا ہے کہ کوئی عادت انسان میں نہ ہوئے، مگر ایک خاص چیز اگر روز ریپیٹ کر کے یا کھائی پی جائے یا بیٹھا جائے، عادتیں بہت سی قسم کی ہیں، تو اگر کسی چیز کو ریپیٹڈلی بہت دفعہ کیا جائے تو وہ چیز آدمی کی عادت بن جاتی ہے. اور عادت جو ہوتی ہے وہ انسان کی سیکنڈ نیچر ہوتی ہے. اگر ہم کسی محبوب کو جس کو ہم چاہتے ہیں ہم اس کو یاد کرتے ہیں تو دل خوش ہو. دنیا کی جو محبت ہے وہ ٹیمپرری ہے. ٹیمپرری کہو تو موت آ گئی تو محبت ختم ہو گئی. کبھی کبھی کسی سے دور ہو جاتا ہے تو آہستہ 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 بھلایا جاتا ہے. بچہ بچہ بھی ہو گئے، بازو میں ساتھ رہتا ہے تو روز اس کو دیکھتے ہیں، بلاتے ہیں، باتیں چیتیں کرتے ہیں. بچہ کسی گاؤں میں رہتا ہے، شروع شروع میں فون کریں گے، خط لکھیں گے، لیکن آہستہ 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 عذب کے اندر ہے. ہمارا جو اسماعیلی دین ہے جس کو ہم دین اسلام کہتے ہیں، اسلام اور اسماعیلی مذہب جدا نہیں، بلکہ سچ پوچھو ان اسلام کا جو جسٹ ہے، جو ایسنس ہے، طریقہ جو ہے وہ اس کا طریقہ ہے. اس کو کہتے ہیں دنیا سے اپنا دل اٹھا لیتے ہیں، دنیا کی کوئی ڈیزائر اور چاہنا نہیں کرتے. صوفی جو ہیں کھانے پینے کی بھی کوئی چیز کی ڈیزائر نہیں کرتے. مجھے یہ کھانا ہے، میں یہ کھانا ڈھونڈوں، یہ کپڑا ڈھونڈوں، ان کی کوئی ڈیزائر نہیں ہوتی. آ گیا کھا لیا. یا کرم فرماتے ہیں یا رزق جو ہے وہ خدا تعالیٰ نے تمہیں بخشش دی ہے. رزق یعنی فوڈ. کبھی بھی اپنے رزق کو کریٹیسائز نہ کرو. اگر جلی ہوئی روٹی آ گئی، اگر کوئی ایسا سالنا ساگ مل گیا کہ جس کے اندر کوئی نمک زیادہ ہے یا کمتی ہے یا مرچیں زیادہ ہیں، چپ چاپ کھا فرماتے ہیں ارے مخصوم میں تیری نصیب میں خدا نے یہ رزق دیا ہے، کھا کے شکر کرو. اگر تمہاری مرضی کے اندر کوئی چیز آئی ہے کھانے کے لیے تو اس کی اچھا نہ کرو کہ مجھے یہی ملے تو اج کھاؤں. یہ صوفی پنا ہے. اور صوفی پنے کے اندر ایک اور چیز ہے. میں آپ کو یہ جو صوفی پنا کہا، اور میں نے آپ کو یہ کہا کہ اسماعیلی مذہب پیور اسلام ہے، تو یہ چیز ہم کو قرآن میں سے ملتی ہے. حضر رسالت، میں اپنی رسول پن کی جو ڈیوٹی پوری کی، یعنی تم کو میں نے اسلام دین بتایا، تمہیں صحیح رستے پہ لایا، تمہارے اندر محبت اتفاق پیدا کیا، یہ جو رسول پن ہونے کا کام تھا، تو میں اس کی کوئی اجرت نہیں مانگتا، یعنی میں کوئی قیمت نہیں مانگتا، میں تمہارے پاس سے کوئی ریٹرن نہیں مانگتا ہوں. اللہ مودت فی القربا، سوائے اس کے جو آل ہے اس سے پریم کرو. نبی کو اللہ نے حکم کیا ہے کہ مسلمانوں کو کہو رسول پن کی میں کوئی قیمت نہیں مانگتا، کوئی بدلہ نہیں، پرائس نہیں مانگتا، میں چاہتا ہوں، مانگتا ہوں کہ میری آل کے ساتھ محبت رکھے. اکرم نے بہت دفعہ مولا علی کے لیے کہا کہ اے مسلمانوں، مولا علی سے محبت رکھا. مولا سے محبت رکھے گا، خدا اس سے محبت رکھے گا. اور یہ ایک بڑی مشہور حدیث ہے کہ جو خود سنی مسلمان بھی، پڑھے لکھے جو عالم ہیں جن میں حسد نہیں ہے، وہ بھی یہ بات مانتے ہیں. علی ایمان بغضہ کفر نفاق. نبی فرمایا کہ علی کی جو محبت ہے یہی ایمان ہے. ایمان یعنی کیا؟ حبن علی. علی کی محبت ہے، اللہ کے رسول نے اس کو ایمان کہا ہے. اور اگر علی کی محبت نہیں تو ایمان ہے ہی نہیں. اور پھر فرمایا بغضہ کفر نفاق، جو علی کے ساتھ بغض رکھتا ہے، دشمنی رکھتا ہے، دل کے اندر حسد کینہ رکھتا ہے، تو فرمایا یہی کفر ہے اور یہی نفاق ہے. نفاق کہتے ہیں ڈویژن کو. جس طرح
توحید کا مطلب ایک خدا ہے، ایک رسول ہے، ایک کتاب ہے، ایک دین ہے، ایک جماعت ہے، یہ اس کو توحید کہتے ہیں. اس کے اپوزیشن کے اندر نفاق ہے. نفاق کہتے ہیں ڈویژن کو، ڈفرینس کو، بے دل ہو جانا، دشمنی رکھنا. دل جس کا صاف نہ ہو وہ نفاق ہے. تو علی کی محبت کو ایمان کہا گیا. اس کے لیے رسول اللہ ہمیشہ گھر میں بھی، یعنی اپنی پریکٹس کے اندر کر کے اور منہ سے بول کے لوگوں کو علی کی محبت سکھاتے تھے. علی کریم کی جو لائف ہے وہ 100% لائف ہمیں بازار میں کہیں چوپڑی میں ملتی نہیں، مگر پرانی جو چیزیں عربی کے اندر لکھی ہوئی ہیں، اوریجنل مینوسکرپٹ کے اندر ہمیں رسول اکرم کی زندگی کی ہر سائڈ ہمیں ملتی ہے، اور وہ اتنی والومنس ہے، یعنی اتنی بہت بڑی ہے کہ جو رائٹرز یا ٹرانسلیٹرز ہیں وہ تھک جاتے ہیں، سب چیزیں نہیں لکھتے. لیکن عربی سورسز میں سے ہمیں نبی کریم کی بہت سی چیزیں ملتی ہیں، ہمیں انگلش ٹرانسلیشن. میں آپ کو عرض کی اور میں کہا کرتا ہوں جماعتوں کو، بہت چیزیں کبھی کبھی ایک آدھ دو برس میں ریپیٹ اس لیے کرتا ہوں کہ لوگوں کو یاد رہ جائے، یا ایک جگہ آواز کرتا ہوں تو دوسرے لوگوں کو پتہ نہیں لگتا. رسول اکرم کی لائف پڑھنے کے بعد دو چیزیں ملی. نبی کی 23 ایئرس کی جو نبی پنا تھا، رسالت تھی، اس کے اندر بڑے سے بڑا زور جو دیا دو چیزوں پہ دیا، بہت انفرسائز کی. ایک تو یہ کہ خدا ایک ہے، وعدہ لا شریک اللہ ہے، اس کا کوئی بھاگیدار نہیں، اس کا کوئی رشتے دار نہیں، اس کا کوئی بیٹا نہیں، باپ نہیں، بھائی نہیں، بہن نہیں، بیوی اکبر ہے. تو یہ خدا تعالیٰ کی ایکتا کے اوپر، خدا تعالیٰ کی یونٹی کے اوپر رسول اکرم نے بڑا زور دیا. اسی توحید ہے، یہی تو بنیادی چیز ہے انسان کی، کہ اس کے سوا اور کوئی ہے ہی نہیں. اس کے اوپر انسان کا توکل پیدا ہوتا ہے اور دل میں پیار پیدا ہوتا ہے. دوسری چیز جو اللہ تعالیٰ کے اس رسول نے اپنی لائف کے اندر اتنے ہی زور سے، جتنے زور سے خدا کی توحید کا ذکر کیا ہے، اتنے ہی زور سے، اتنا ہی انسرسائز کر کے علی کی محبت کے اوپر کہا، علی سے پریم کرو، علی سے پریم کرو. ایسے ایسے لائف کے اندر، خود کی زندگی کے اندر ایسے ایسے بناؤ ظاہر کیے، یعنی وہ جو ظاہر کیے تھے محبت کے ساتھ کیے تھے، نے کوئی بناوٹ نہیں کی، نبی نے کوئی ایکٹنگ نہیں کی کہ لوگوں کو بتانے کے لیے ایکٹنگ کی، نہیں. رسول اللہ کی لائف اس کے اندر اوت پروت ہو چکی تھی، 100% انوالو ہو چکی تھی اللہ کی وحدانیت اور علی کی محبت. محبت کو دیکھتے کہ جو رسول کو علی کے ساتھ تھی اور علی کو رسول کے ساتھ تھی، یہ محبت دیکھ کے جو سینسیبل اور دل کے صاف نبی کے جو کمپینینز تھے، انہوں نے بھی اس چیز کو اختیار کیا. یہاں سے صوفیزم کی بنیاد چلتی ہے، اور یہاں سے اسماعیلی مذہب کی اسلام دین کے اندر شروعات ہوئی. مگر میں ایسا نہیں کہتا دینداروں کہ اسلام رسول اللہ سے چلا، نہیں، اسلام تو آدم علیہ السلام سے بھی پہلے تھا. فرشتوں کا مذہب اسلام ہے. جب دنیا میں انسان پیدا نہیں ہوا تھا تبھی اسلام تھا. دین اسلام کا مطلب خدا کی عبادت، خدا سے محبت، یہ اسلام ہے. محمد رسول اللہ جو تھے وہ تو اسلام کا بھی انسٹالمنٹ کا بھاگ لے کے آئے. اسلام مذہب خدا نے ایک ہی ساتھ پھینک نہیں دیا، ایک پارسل بنا کے ہر نبی کو تھوڑا تھوڑا حکم کر کے انسٹالمنٹ بیسس کے اوپر مین کائنڈ کو خدا نے اسلام دیا. اور رسول محمد جو تھے ان کے لائف کے اندر اسلام کا کھیلا جو انسٹالمنٹ تھا وہ کمپلیٹ ہو گیا. تو اللہ نے کہا، آج میں نے تمہارے مذہب کو کمپلیٹ کر دیا، الیوم اکملت لکم، اب تمہارے دین کو کمپلیٹ کر دیا. مگر یہ کمپلیٹ کرنے کی آیت کب اتری؟
کہ جب علی کی محبت لوگوں کو بتائی, اس کے بعد یعنی غدیر خون کے اوپر جب یہ بناؤ بن چکا اور لوگوں نے علی کی بیعت کر لی, 120,000 آدمی تھے, اس کے بعد یہ آئے کہ تم آج تمہارا دین علی کی محبت کے اوپر دین کمپلیٹ ہوا. یعنی علی کی محبت ہے, نبی فرماتے یہی ایمان ہے. مولانا سلطان محمد سے دار السلام آئے 1937 میں, گولڈن جوبلی ہو چکی تھی. گولڈن جوبلی کے موقع کے اوپر کی سبزلی میں پانے کے اندر وہ فری انشورنس کمپنی کھڑی تھی اور جوبلی انشورنس کمپنی رجسٹرڈ ہو گئی, تو اس کے کاغذات مولانا ایمان سلطان محمد سے فرمایا کہ میں نے تمہیں بہت سے دنیاوی اور تمہاری بہتری کے لیے, بزنس کے لیے, پیسے کے لیے, تندرستی سے میں نے دنیاوی فرمان کیا ہے, میں تمہیں ایک چھوٹا سا مذہبی فرمان کرتا ہوں. اس کے اندر تمہاری تو احسن اسماعیلی مذہب میں یہ ہے کہ اپنے مولا سے محبت رکھو, کسی کو کہیں کہ تم محبت کرو تو یہ جو محبت کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ کسی نے ایسا ہاتھ ڈالا اور ایک چاکلیٹ کی طرح نکال کے دے دیا, یہ کوئی محبت. محبت کے اندر پیدا ہوتی ہے. محبت کیسے پیدا ہوتی ہے؟ پرانے زمانے کی پھر ایک بات کروں تو بہت خوبصورت عورت مشہور ہو جائے, دور دیش کا راجا مہاراجا اس کی بیوٹی کا لکھان سن کے تو دل کے اندر اس کا عاشق بن جاتا ہے. محبت کیا ہے؟ محبت کی شروعات کی چیزیں چھوٹی چھوٹی برانچز ہیں. آپ کو کسی نے کہا بھائی فلانا ریسٹورینٹ ہے ادھر بہت اچھا کھانا ملتا ہے, تو ہماری اچھا ہوتی ہے کہ ہم ادھر جائیں, دل ادھر کھینچتا ہے. ہم نے سنا کہ بھائی سلامی جگہ کے اوپر سے بڑے بڑے سستے ملتے ہیں. یعنی مطلب کہنے کا یہ ہے کہ انسان کی جو ایموشنز جو ہے نا, یا انسان کے جو سینٹیمنٹس ہیں, ان کے اندر خدا تعالیٰ نے ایک قطرے کی طرح, ایک ٹائنی ڈراپلیٹ کی طرح خدا نے محبت کی چیزیں رکھی ہوئی ہیں کہ جن کو اکٹھا کر دو تو پھر وہ ایک بہت بڑے پیالے کی شکل میں آ جاتی ہیں. یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے محبت پیدا ہوتی ہے. آپ کے پڑوس میں کوئی آدمی آیا, تیکھا آدمی ہے, کڑوا آدمی ہے, لیکن کسی دن آپ نے اس کو گریٹنگ کر لی, گڈ مارننگ, منہ بنا کے گڈ مارننگ کر لیتا. پھر آپ کبھی اس کو ملتے رہو, کوئی ایک آدھ چیز اس کو فروٹ تھوڑا سا بھیج دو, کوئی پرسنگ آیا تو اس کو گریٹنگ کارڈ بھیج دیا. یہ وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں کہ جو دشمن کو بھی محبت میں لے آتی ہیں, دوست بن جاتا ہے. تو محبت پیدا کیسے ہوتی ہے؟ کہ ہم کسی شخص کے لیے وکھان سنیں, اس کی تعریف سنیں کہ وہ تو ایسا ہے, وہ تو ایسا ہے, تو گھڑی گھڑی بار بار ریپیٹڈلی کسی کی تعریف سننے کے ساتھ ساتھ ہمارے دل کے اندر اشتیاق پیدا ہوتا ہے, ڈیزائر پیدا ہوتی ہے, چلو اس کو چل کے دیکھیں تو صحیح, بڑی نام نہ سنی ہے. تو جس جو بڑا مشہور ہو گئے, جس کی باتیں ہم روز سنیں, تو اس کو دیکھنے کی تمنا ہوتی ہے. اس تمنا کے بعد پھر اگر دوستی ہو گئی, کانٹیکٹ ہو گیا اور کانٹیکٹ بڑھتا رہا, تو آہستہ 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 انسان کی لائٹنگ ہوتی ہے. لائٹنگ میں محبت میں سے عشق ہو گیا. عشق جو ہے وہ مینٹل کنڈیشن ہے, عشق وہ چیز ہے کہ دنیا کی کوئی چیز اس کی لیول میں نہیں آ سکتی. عشق یعنی جس کو چاہتا ہے, جس کے ساتھ عشق ہوتا ہے, تو اس کی نظر میں آسمان و زمینوں میں ہر چیز سے اونچا ہے, اور یہی خدا ہے. کرسچن لوگ کہتے ہیں بائبل میں لکھا ہے کہ گاڈ از لو, تو عشق ہوتا ہے, تو دنیا کی کوئی چیز بھی اس کی لیول میں نہیں آتی, ہر چیز اس سے ڈاؤن ہوتی ہے. عشق سب سے اونچا ہے. عشق ہوتا ہے معشوق سے. اب اس معشوق کے لیے ہر چیز قربان کرنے کو عاشق تیار ہوتا ہے. جو درجہ معشوق, چاہے وہ دنیا کا معشوق ہے, لیکن اس کے اندر حقیقت یہ ہے کہ ہم اگر خدا کی طرف اس کو ڈال دے تو بس یہی وہ درجہ ہے کہ جو رسول فرماتے ہیں
اور یہی وہ صوفی پنا ہے کہ جس کے لیے ہمارے اماموں اور پیروں نے ہمارے لیے بیت الخادت بخشی ہمیں. ابھی کہتے ہیں کہ جو دنیا کی محبت ہے وہ حقیقت کی جو محبت ہے اس کا سیمپل ہے. المجاز و زینۃ الحقیقہ کی محبت اصل محبت کی سیمپل ہے. تو دنیا کی محبت اگر سچ مچ محبت ہے اور محبت کا وے کرنا یا محبت کا میجرمنٹ ایک ہے, اس کی ٹیسٹنگ ہے, وہ یہ ہے کہ محبت ڈیمانڈ کبھی نہیں کرتی. جو آدمی محبت کرتا ہے وہ کبھی ڈیمانڈ نہیں کرتا میرے کو یہ دو تو میں تمہیں یہ دوں. وہ سوداگری نہیں کرتا, اس میں بارٹر سسٹم نہیں ہوتا. محبت تو دینا ہی دینا ہے. زندگی بھی دیتی ہے, جان بھی دیتی ہے, مال بھی دیتے ہیں, سب کچھ اپنے معشوق کے اوپر قربان کر دیتے ہیں, لیکن کبھی کچھ نہیں مانگتے. اور محبت کہ جو آج دنیا کے اندر ہمیں ایک دوسرے سے ہو جاتی ہے, یہ محبت نہیں ہے. یہ تو اس طرح ہے کہ ایک چیز مکھن ہے اور دوسرا مارجرین ہے, کہ ہم ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں. میں تجھے چاہتا ہوں, میں تجھے پیار کرتا ہوں, اور کچھ دنوں کے بعد سے دشمنی ہو گئی. پیار کدھر گیا؟ پیار تو کبھی مٹتا نہیں, پیار تو کبھی جاتا نہیں, پیار تو کبھی ڈیمانڈ نہیں کرتا. معشوق اپنے عاشق کے اوپر کتنا بھی غصہ کرے, اس کو لاتے مارے نفرت کرے, عاشق اپنا عشق نہیں چھوڑتا. وہ کبھی یہ نہیں دیکھتا, چاہتا یہ ہے کہ میرا معشوق مجھ سے راضی رہے. لیکن کبھی معشوق ناراض ہو گیا, معشوق نے اس کو بالکل پر چھوڑ دیا, چھوڑ دیا, تو بھی اس میں یہ صوفی پنا ہے. یہ سمجھنا کہ صدر دن بدھ مرین کا میں نے پاٹھ بولا کہ صدر دن فرماتے ہیں کہ جو پریمی ہے, عاشق ہے, وہ جانتا ہے کہ عشق کیا چیز ہے. ان کا محبت کا جو ایسنس ہے, اس کا جو بھید ہے, اس کا جو سیکرٹ ہے, وہ پریمی جانتا ہے. فرمایا کہ جو مورخ لوگ ہیں وہ سمجھ ہی نہیں سکتے پریم کو. مورخ لوگ جانے نہیں پریم تو کیا ہوئے. پریم کیا چیز ہے؟ جس نے پریم کیا نہیں اس کو تو پتا ہی نہیں لگتا. رسول اکرم نے جب اللہ کی توحید اور علی کی محبت سکھانی شروع کی تو دنگاروں بہت تھوڑے لوگ تھے جنہوں نے اس اعلیٰ درجے کی چیز کو پک اپ کیا. حیاتی میں 1.5 سے 2 لاکھ آدمی مسلمان ہو چکے تھے. نبی نے پہلی حج کی تو اس وقت 1.25 لاکھ مسلمان تو رسول اللہ کے سننے کے لیے تھے. جو زیادہ ایسے بھی تھے کہ جو بال بچے, غریب بوڑھے وغیرہ تھے جو حج کرنے کی. یہ 2.5 لاکھ مسلمانوں کے اندر جن کو اسلام دکھایا گیا, ان میں سے پریم کرنے والے سچے مسلمان خدا کے عاشق کتنے تھے, کچھ آدمیوں کا نام ملا ہے, شاید اور بھی ہوگا, مگر میں نے جو ڈھونڈا تو اس میں سے 40 آدمیوں کا نام ملا کہ جو سچے پریمی تھے, علی نبی سے محبت کرتے تھے. اللہ علی کی محبت جو رسول کے دل کے اندر تھی, میں اس کی ایک دفعہ بات سنا. ایسی تو بہت باتیں ہیں. میں محبت کا ایک سیمپل دینا چاہتا ہوں رسول اللہ کی محبت کے تھی. اللہ علی کو نبی نے یمن بھیجا. یمن جانے کے لیے وہاں کچھ کام تھا. اونٹ تیار ہوئے, سواری تیار ہوئی. مدینے کے باہر جو قافلہ تھا جس کے ساتھ مولا علی جانے والے تھے, باہر کھڑا تھا. علی کا ایک غلام تھا جس کا نام تھا کمبر, اس کا نام فتح تھا. ابھی کے بادشاہ کا لڑکا تھا. راج پاٹ چھوڑ کے مولا علی کی غلامی کی ساری زندگی. علی نبی رونا باتیں کرتے کرتے مدینے کے باہر نکلے. رسول اللہ کے پیچھے دوسرے بھی تھے. ہمیں رسول اللہ کی ساری لائف آپ پڑھو تو 4-5 ایسے اصحاب ہیں کہ جو ہر وقت نبی کے پاس رہا کرتے تھے, جیسے کہ حضرت ابو بکر ہیں. نبی دونوں باتیں چیتیں کرتے کرتے مدینے کے باہر نکلے. اونٹ کھڑے ہیں, باتیں کرتے رہے. کافی دیر ہو گئی تو پیچھے سے ایک صحابی حضرت عمر نبی کو کہتے ہیں, یا نبی, ابھی علی کو
دیر ہو جائے گی. رسول اللہ نے جواب نہیں دیا, کوئی اٹینشن پہ نہیں کی, علی کے ساتھ باتیں کرتے رہے تک کہ سورج ڈوبنے لگا, اندھیرا ہونے لگا. تو میں نے پھر نبی کو کہا, یا نبی ابھی تو اندھیرا ہونے والا ہے, اس کو جانے دو. مگر پھر بھی حضرت رسول اکرم نے اس کی درکار نہ کی. جب دیکھا کہ ابھی سچ مچ بہت اندھیرا ہو گیا ہے, علی کو سینے سے لگایا, کس کیا, فرمایا یا نبی یا علی, اکرم کھڑے ہیں مولا کو جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. جو اونٹ تھے وہ کافی دور تھے, چلتے رہے چلتے رہے, اور حضرت نبی کھڑے اس کو دیکھتے رہے. اس طرح دیکھتے رہے کہ آنکھیں پتھرا گئیں, مطلب کہ پلکیں جو تھی آنکھوں کی جو لڈ تھے وہ کھلے کے کھلے رہے, ٹرنگ ٹرنگ بند ہو گئی. اور یہ ایسی اسٹیٹ ہے کہ جس کو کہتے ہیں اسٹیٹ آف فارگیٹفلنس. آدمی جب اس کو بس ڈیپ خیال میں ہوتا ہے تو آنکھیں جھپکتی نہیں, وہ کھلی رہتی. اس کو ہمارے جنانوں میں تالی کہا گیا, تالی لگ گئی. میں پڑھا ہے اس کو دکھتا کچھ نہیں, کھلی ہے. یہ تالی ہے, یہ عبادت کیا ایک سیمپل عبادت میں یہی چیز ہوتی ہے, کنسنٹریشن. عبادت کرتے ہیں آنکھیں بند کر کے کرتے ہیں کیونکہ لوگوں کا آنا جانا اور چیزیں وغیرہ نظر نہ آئے. لیکن یہ جو عاشق ہوتے ہیں وہ آنکھیں کھلی رکھ کے بھی کنسنٹریٹڈ ہو جاتے ہیں, ایسے کہ ان کی آنکھوں کے سامنے ہلتے پھرتے رہتے ہو کہ تو بھی اس کا کچھ نظر نہیں آتا. یہ ایک کنڈیشن, یہ ایک اسٹیٹ ہے مائنڈ کی, عبادت کے اندر یا محبت کے اندر. تو رسول اکرم آنکھیں کھلی رکھ کے مولا علی کو جاتے ہوئے دیکھتے رہے دیکھتے رہے دیکھتے رہے دیکھتے رہے. پیچھے جو صحابی تھے وہ ٹک ٹک کرتے رہے, یا نبی چھوڑو ابھی, یا نبی چھوڑو ابھی, یا نبی واپس چلو, چلی تو چلے گئے. رسول اللہ سنتے نہیں ہوں گے تو پرواہ نہیں کرتے تھے, وہ اپنی محبت میں کھڑے رہے. اندھیرا بڑھ گیا اور مولا علی آنکھوں سے اوجھل ہو گئے, مطلب کہ اب نظر آنا بند ہو گیا. ایک لمبی سانس لی رسول اکرم نے, آنکھوں میں سے پانی نکل آیا, آسمان کی طرف منہ کر کے ہاتھ اٹھایا, اے اللہ مجھے موت مت بھیجنا جب تک کہ علی واپس نہ آوے اور میں اس کو دیکھ نہ لوں. کسی مخلا کے پاس دعا مانگی کہ اے خدایا مجھے موت نہ بھیجنا جب تک کہ میں علی واپس نہ آوے اور دیکھ نہ لوں. یہ علی کی محبت نبی کی لائف میں ہمیں بہت جگہ ملتی ہے. اور کئی وہ لوگ تھے جو علی کو نہیں جانتے تھے, خصوصاً بنی امیہ والے اور اس کے رشتے دار جو تھے, وہ رسول اللہ کی اتنی محبت علی کے واسطے دیکھ کے نہ جلتے تھے. اسی لیے رسول اللہ نے کہا کہ حب علی ایمان ہو کفر, اسے پیار کرنا بھی ایمان ہے اور علی سے نفرت کرنا کفر ہے. علی کی محبت 40 ایک جتنے صحابی تھے کہ جو علی سے محبت کرتے تھے, کیونکہ رسول اللہ علی سے محبت کرتے تھے. علی نبی کی یہ محبت, شاطیر کا یہ پریم جو ہے دیندارو, یہ اسماعیلی دین, اسلام دین کا ایسنس ہے. اسماعیلی مذہب کا پایا, اسماعیلی مذہب کی بنیاد, اسماعیلی طریقے کی جو کچھ بھی فاؤنڈیشن ہے تو وہ حضرت امام کی محبت ہے. حضرت امام علی بھی ہے اور محمد کا نور بھی ہے. خیال یہ ہے, پھر یہ نہیں, اگر مولا کی محبت نہیں تو بیت الخیال کچھ بھی ہے. ایک آدمی جس کی آنکھیں سچی ہیں, گڈ ویژن ہے اس کی, اگر بتیاں نہیں تو بھی اس کو کچھ دکھتا نہیں. اور کسی کے آدمی کی آنکھیں خراب ہیں تو بتیاں ہوں تو بھی کچھ نہیں دکھے. آنکھیں اچھی چاہیے اور روشنی چاہیے. تیل ہم سب کچھ دیکھتے ہیں, اندھا آدمی بتی میں بھی کچھ نہیں دیکھتا اور اچھی آنکھوں والا آدمی اندھیرے میں کچھ نہیں دیکھتا. اندھیرا جو ہے وہ اگنورنس ہے, روشنی ہے وہ نور ہے. اور اندھاپن جو ہے وہ بھی انسان کی اگنورنس ہی اندھاپن ہے, جس کو اندھارا کہا گیا. ظاہر کا اندھیرا اور آنکھوں کا اندھیرا دونوں خراب ہیں,
بیت الخیال کی جو عبادت ہے وہ نور سے بھری ہوئی ہے، ہمارے دل کے اندر یعنی انتر کی آنکھوں میں نور ہو گئے اور ہم کو حضر ایمان کی محبت ہو گئی، یعنی ہم اللہ کے دل میں بیٹھا، اللہ ہر وقت ہمارے ساتھ، ہمارے خیالوں میں بسا ہے، اس سے بیٹھتے چلتے ہم اس کو یاد کرتے، کوئی ایسا کام نہیں کرتے کہ مولا کو یاد نہ کیا ہوگئے، آخر تو 24 گھنٹے اس کا رتن کرتے رہتے، سوتے ہیں تو سانس چلتی ہے مولا کے نام کی۔ مولانا امام سلطان نے مجھ سے فرماتے ہیں کہ جب تم رات کو اپنے سر کو پلو کے اوپر رکھو، تکیے پہ رکھو، مجھے یاد کرو، یاد کرتے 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 تمہیں نیچے 2, 5, 10 تمہیں سپنے بھی آئیں گے تو مولا کے سپنے آئیں گے، خیال آئیں گے تو اس مولا کے آئیں گے، یاد آئے گی تو اس مولا کی آئے گی۔ زندہ رہو، یہ بیت الخیال ہے۔ اور یہ ستارہ جو ہم 7 دن برس میں 4 دفعہ ڈالتے ہیں ایمان کے حکم سے، پہلے 5 بتا رہے تھے، ایسن کیا ہے؟ ہم ٹریڈیشن بھول گئے ہیں، آج کل تو صرف ریت اتر رہی ہے ہمارے سسٹم کے اندر، ایک روٹین ہو گیا چل رہا ہے، مگر روٹین کے اندر بھی جو سگنیفیکینس ہے ہم نے سمجھا نہیں۔ ستارہ 7 دن کا ستارہ خیال کا، جماعت کا ستارہ نہیں، بیت الخیال کا ستارہ۔ بیت الخیال کا ستارے کا بہت بڑا مقر مرتبہ ہے، اس ستارے کے اندر ہماری محبت اجاگر کی جائے، محبت ہے لیکن کبھی کبھی ذرا سست ہو جاتی ہے، اس کو انہینس کرو، اجاگر کرو اس کو، کہ ہم روز 4 بجے، کبھی 4:30 بجے، کبھی 4:15 بجے اٹھتے ہیں، کبھی ہم نہیں بھی اٹھتے، مگر جب ستارہ آتا ہے تو ہمیں ایسا پلتا لگتا ہے میرا معشوق، میرا محبوب، میرا اندر ایک نئی اسپرٹ پیدا ہو جاتی ہے، 3 بجے سے پہلے کھڑا ہو جاتا ہے، ستارے تک پہنچنا ہے، ایکسائٹمنٹ ہو جاتی ہے۔ پھر اس کو جس کے دل میں ایمان کی محبت ہے، کبھی سست ہو گئی اس کو ٹھیک کر دیتا ہے۔ ستارے کے اندر بہت مزیدار چیزیں کھانا چھوڑ دیتا ہے، امام کے فرمان میں ہے۔ آج کل تو کیا ہے کہ جب فرمان ہوتی ہے نا گوری، تو ہمارے بہت سے ایسے بھائی بہن، بہت سے ٹیچر، بہت سے نئے مشنری جنہوں نے مذہب کی اسٹڈی نہیں کی، ہاں یہ فرمان تو پرانا تھا، ارے یہ تو سلطان محمد شاہ کا فرمان ہے۔ ارے یہ سلطان محمد شاہ کا فرمان، امام تو کبھی مرتا نہیں، امام تو ہمیشہ جیتا ہے۔ مولا علی کے زمانے میں اگر کوئی فرمان ہوا اور کسی امام نے اس فرمان کو چینج نہیں کیا تو 1400 برس کے بعد بھی وہ فرمان ہے وہ لاگو ہوتا ہے، امام کا فرمان کبھی مٹتا نہیں، کیونکہ یہ اسی نور چلا آتا ہے۔ مولانا سلطان نے اس کا فرماتے ہیں، بیت الخیال کا جب ستارہ آئے تو تم ایکسٹرا کیئر کرو اپنی اسپرٹ کو اونچا اور مضبوط کرنے کے لیے۔ پہلے تو یہ کہا کہ تم 7 دن یہ ستارے کے اندر گوشت مچھلی وغیرہ مت کرو۔ اس زمانے کے اندر بہت سے لوگوں کے گھروں کے اندر نوکر چاکر تھے جو کھانا پکاتے تھے، باورچی تھے، کک تھے۔ مولا فرمایا یہ 7 دن نوکر کے ہاتھ کا پکا ہوا نہیں کھاؤ، تمہارے گھر کے اندر تمہاری ماں، بیوی، بہن، بیٹی جو کچھ بھی ہے، مگر تمہاری خود کی فیملی کا آدمی وہ پکاوے اور تم وہ کھانا کھاؤ، 7 دن تک یہ پرہیزی کرو۔ ایسا کیوں کہا؟ نوکر کھانا پکاتا ہے، اس کے دل کے اندر تو امام کی پریم محبت نہیں ہے، کل پیدا ہوتا ہے جب پریم محبت میں تو کھانے کے ساتھ کیا ہے، دن بھر اس میں بڑا فرق ہے۔ آپ ہر روز کسی ریسٹورینٹ میں کھانا کھاؤ اور ہر روز اپنی بیوی کے ہاتھ کا کھانا کھاؤ یا ماں کے ہاتھ کا کھانا کھاؤ، یہ بڑا ڈفرنس ہے، خود پکا کے کھاؤ۔ انسان کی جو محبت ہے اس کے دل کے اندر خدا کے لیے، وہ محبت اس کے سارے بدن میں رس جاتی ہے، مکس ہو جاتی ہے۔ کہ پانی کے گلاس میں ایک چمچی کھنڈ ڈال دو اور اس کو ہلاؤ تو پانی کی ہر ڈراپلٹ کے اندر شکر ہوتی ہے، مکس ہو جاتی ہے۔ محبت انسان کے اندر مکس ہو جاتی ہے، اس کے ہاتھوں سے محبت نکلتی ہے،
اس کی آنکھوں سے محبت نکلتی ہے، وہ بولتا ہے تو محبت نکلتی ہے، اور کبھی وہ سنتا ہے معشوق کی باتیں، گناہ فرمان وغیرہ، تو محبت سے وہ خوش ہو جاتا ہے، اس کا سارا بدن وہ مجسم مینیفیسٹیشن ہے اس کی محبت کا. جب وہ کھانا پکاتا ہے خود کے کھانے کے لیے تو یہ کہتا ہے مولا کیسا شکر گزار ہوں کہ تو نے مجھے. ہم کہتے ہیں کہ جو خدا کے عاشق ہیں جب کوئی نیا کپڑا پہنتے ہیں تو اوپر سے تھینک یو مولا تو نے آج مجھے ایک نئی شرٹ دی، کہ نیا آج پہلی دفعہ میں نے ایک خرید کے بازار سے لایا، میں نے ساکس کی جوڑی آج نئی پہنی. تو کوئی بھی چیز جب ہم نئی یوز کرتے ہیں تو ہم خدا سے یاد کرتے ہیں. کتنی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں لیکن سگنیفیکینٹ ہے. امام فرمایا کہ تمہارے گھر کا آدمی تم کو پکا کے کھلاوے، نوکر کیا کر کے ہاتھ کا نہیں. ایک تو یہ کہ تمہاری وائف ہو گئے یا تمہاری ماں ہو گئے، کوئی بھی گھر کا آدمی، بہن بیٹی وغیرہ جو کھانا پکاتے ہیں وہ مومن ہے، اسلم بھی ہیں، سکرت نیاز کھانے پینے والے ہیں، ناندی جھورا کھانے پینے والے ہیں. وہ چیزیں جن کو ہم سگنیفیکینٹ نہیں سمجھتے مگر ان میں بہت بڑی چیزیں ہیں، اور وہ ایسی سٹل فارم کے اندر ہیں کہ ہم ان کو دیکھ نہیں سکتے، لیکن جو فیل کرنے والے ہوتے ہیں وہ فیل کر لیتے ہیں. سب کی چیز جیسے زبان ہے وہ سب طرح کا ٹیسٹ ٹیسٹ نہیں کر سکتی. کوئی کوئی ایسے آدمی ہوتے ہیں کہ جن کے اندر سینس آف ٹیسٹ بڑی پاورفل ہوتی ہے، تو وہ ٹیسٹ کر کے تم کو کہہ دے اس میں یہ انگریڈینٹس ہیں، یہ فلانی چیز ہے. اسی طرح سے عبادت کے اندر انسان کے اندر اس کی بعض ایسی سینسز جاگ اٹھتی ہیں کہ جو نارملی لوگوں کے اندر نہیں جاگتی. سکریت کے اندر نور ہے، کل کہاں سے آیا؟ امام نے بنا کے دیا. کیسے بنایا؟ اس نے پیالہ ہاتھ میں پکڑا تو ہاتھ کے ٹچ سے اس کی جو الیکٹریسٹی ہے امام کی، نور کی، ہاتھ کا ٹچ کرنے سے وہ پیالے کے پانی کے اندر ٹرانسفر ہوئی. مولا نے اپنی آنکھوں سے اس پانی کو دیکھا اور اپنی آنکھوں سے اپنے نور کو اس کے اندر شامل کیا، اور پھر کچھ پڑھ کے پھونک مارا تو منہ سے شامل کیا. آپ نے کبھی سوچا کہ انسان کے بدن کے اندر تین ٹرانس میٹرس ہیں؟ ہمارے بدن کے اندر الیکٹریسٹی پیدا ہوتی ہے، 22.5 volts کی اندر الیکٹریسٹی جنریٹ ہوتی ہے، اور یہ الیکٹریسٹی سارے ہمارے بدن میں گھومتی ہے. وہ بچے کے جو یونیورسٹی میں فزکس سیکھتے ہیں ان کو پتا ہونا چاہیے کہ جہاں بھی الیکٹرک کرنٹ ہوگا اس کے آجو بازو میں میگنیٹک فیلڈ ہوتی ہے. تو الیکٹریسٹی اور میگنیٹزم ساتھ ساتھ چلتے ہیں، اور یہ جو الیکٹریسٹی جو پیدا ہوتی ہے جنریٹر کے اندر تو وہ کیا ہوتا ہے؟ اس کے اندر میگنیٹک فیلڈ ہوتے ہیں، ان کے اندر کوئل پھرتا ہے تو الیکٹریسٹی پیدا ہوتی ہے. الیکٹریسٹی اور میگنیٹزم ساتھ چلتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. اور اسی طرح جب ہمارے اندر الیکٹریسٹی پیدا ہوتی ہے تو میگنیٹزم بھی پیدا ہوتا ہے، اور یہ میگنیٹزم جو ہے ہمارے فیس میں سے باہر نکلتا ہے. آپ کو معلوم نہیں کتنا پتا ہے کہ ہر انسان کے بدن کے باہر ایک آورا ہوتا ہے، پرٹیکولرلی اس کے چہرے کے آجو بازو میں. یہ آورا جو ہے اس آدمی کی جتنی طاقت ہوتی ہے، انرجی ہوتی ہے، اتنا ہی آورا بڑا ہوتا ہے. آورے کے اوپر آج میں نہیں بولنا چاہتا، لمبا ہو جائے گا، لیکن یہ آورا جو ہے اس میں یہ میگنیٹک فیلڈ ہوتی ہے. تو انسان جو ہے اس کے اندر میگنیٹزم ہے. بعض ایسے آدمی ہوتے ہیں کہ ہم اس کو دیکھتے ہیں تو دل کھینچتا ہے، بعض ایسے آدمی ہوتے ہیں کہ اس کو دیکھ کے ان نورملی منہ پھرا لیتے ہیں. اور یہی چیز میگنیٹزم کے اندر ہے. میگنیٹزم کسی چیز کو کھینچتا بھی ہے، ریپلس بھی کرتا ہے. تو انسان کے اندر جو میگنیٹزم پیدا ہوتی ہے اس کے تین ٹرانس میٹر ہے. ایک تو یہ ہاتھ کی تلی پام، دوسرا آنکھیں، اور تیسرا منہ. یہی تین چیزیں ہم اپنی عبادت میں، ظاہر میں اور باطن میں، دونوں طریقے سے ہم یوز کرتے ہیں. ہم جب دعا پڑھ لیتے ہیں تو ایک دوسرے کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے منہ سے کہتے ہیں ساز و دیدار، اور ساتھ ساتھ ہماری پام ٹو پام ملی ہوتی ہے. انگلیاں مت ملاؤ، پام ٹو پام ملاؤ، ساز و دیدار. ہم اپنی الیکٹریسٹی یا اپنی محبت یا اپنا نور یا اپنے اندر جو عبادت کا کرنٹ اور جو کچھ بھی ہے ہم اس کو ٹرانسفر کرتے ہیں.
اور اگر اس کے اندر ہے تو وہ میرے میں ٹرانسفر ہوتا ہے, اگر وہ میرے سے زیادہ پاورفل ہے تو میں بینیفیٹڈ ہوتا ہوں, اگر وہ میرے سے ویک ہے تو وہ بینیفیٹڈ ہوتا ہے. تو اس طرح ساری جماعت ایک دوسرے کے ساتھ جب پنجا دیتی ہے دینداروں, تو اس پنجے کے اندر یہ میگنیٹزم, یہ نور, یہ محبت کا نور ساری جماعت کے اندر پھیل جاتا ہے. اسی نیاز اور جذبات اور سکرت وغیرہ کے اندر ہے, یہی چیز جھوڑے کے اندر ہے. میں نے آپ کو یہ باتیں اس لیے چلتے چلتے کہہ دی کہ ہمارے مذہب کی ایسی کوئی چیز نہیں کہ جو انسگنیفیکینٹ ہے, اس کے اندر کچھ نہ کچھ سگنیفیکینس ہے جو ہمیں پتا نہیں ہے, اور ہم ان نوئنگلی ان اویئرنگلی ہم اس چیزوں کو کر رہے ہیں. لیکن کبھی ہم جانتے ہیں تو پھر اس کو جو مزہ آتا ہے اپنے مذہب کے اوپر عمل کرنے کا, اس کی محبت بڑھتی ہے. نیاز کی پیالی میں حضر ایمان کو دیکھ رہا ہے, اللہ حضر ایمان کا دیدار کرتا ہے. اگر وہ سکریت کھاتا ہے تو اس کو ایسا لگتا ہے کہ امام نے اس کو کس کیا ہے, اس کے منہ میں زبان ڈال دی ہے. یہ بڑی چیزیں ہیں. مذہب سارا اسماعیلی مذہب جو ہے, اسماعیلی طریقہ, وہ محبت سے نبھا ہوا ہے. محبت آدمی ایک بیگ لے کے آیا شکار کر کے, ہنٹنگ کر کے. عربستان کے اندر یوں بھی گوشت بہت مہنگا ہے, ریئر ہے. کھاتے ہیں تو کبھی اونٹ کا گوشت کھاتے ہیں, تو بیگ تو ملتے ہی نہیں کیونکہ ڈیزرٹ ہے. تو ایک آدمی کوئی باہر گاؤں سے آیا, ایک بلب لے کے آیا, اس نے صاف کر کے پکایا اور نبی کے پاس جا کے پھر یہ بلب ملا. تو ام ہانی رسول اللہ کی پھوپھی کی بیٹی, میں رسول اللہ کی پھوپھی تھی, ان کے گھر میں بیٹھے تھے. تو آدمی تو چلا گیا اور پلیٹ کے اندر یہ بلب پڑا رہا. ہانی کہتی ہے نبی کھاؤ. فرمایا ہے کہ میں انتظار کرتا ہوں کہ وہ آدمی میرے پاس آئے, میرے ساتھ بیٹھ کے کھاوے, کہ جس کو میں بہت پیار کرتا ہوں اور خدا اس کو بہت پیار کرتا ہے. تو مولا علی چلے گا, میں علی کو پیار کرتا ہوں اور اللہ. دوسرے اصحاب بیٹھے ہوئے تھے, کسی کو نہیں کہا جاؤ کھاؤ, لیکن علی کے لیے انتظار کرتا تھا. تو مولانا ہمارے مذہب کے اندر ہم جب حاضر ایمان کو دیکھتے ہیں نا, ظاہری دیدار میں بھی, تو ہمارے اندر ہمارے سینٹیمنٹس, ہماری ایموشن, ہماری محبت اتنی جاگ اٹھتی ہے کہ ہم رو پڑتے ہیں. مومن جو ہوتے ہیں وہ مولا کو دیکھ کر رو پڑتے ہیں, آنکھوں میں پانی آ جاتا ہے. یہ پانی اس لیے آتا ہے کہ اندر محبت اتنی بڑھ گئی ہے کہ سہن نہیں ہوتی, آنکھوں کی شکل میں باہر آ جاتی. یہ اسی اپیئرنس کا ایکسپریشن ہے. مولا کے دیکھ کے خوش ہو جاتا ہے. خوشی ہے وہ انٹاکسیکنٹ ہے. حد پرانت جو خوشی ہے وہ نشہ دیتی ہے. حد پرانت غم اور چنتا جب آ جاتی تو انسان ڈپریس ہو جاتا ہے, لیکن حد پرانت جب خوشی آتی ہے تو انسان کو ایک قسم کا نشہ آتا ہے. اس کی بھوک مٹ جاتی ہے, نیند بھی مٹ جاتی ہے. خوشی کی انٹینسٹی کے اندر آدمی کو بھوک کا خیال نہیں رہتا, ترس کا خیال نہیں رہتا, وہ اس کے اندر مست ہو جاتا ہے. ایک شراب کی نشے کی طرح اس کو خوشی نشہ دیتی ہے. محبت میں نشہ ہے. تم خیال کی عبادت کرو گے جبھی تو وہ تو بہت بڑی اعلیٰ چیز ہے, اس میں آپ کو نور کی ملاقات ہوگی. لیکن نور کی ملاقات سے پہلے عادت بنانے کے لیے جس طرح ہم ریہرسل کرتے ہیں, تو ظاہری خانے حضرت امام کا جو ظاہری دیدار ہے یہ باطنی دیدار کا ریہرسل ہے. ظاہر کے اندر امام کو دیکھتے ہیں تو سب ہی اثر نورانی ہے, لیکن ہمارے اندر آہستہ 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 اس کو ایبزارب کرنے کی طاقت پیدا ہوتی ہے. اور باطل خیال کی عبادت کے اندر وہ جو چیز ہوتی ہے وہ لیتا ہے, جو مل جائے تو ہم پاگل ہو جائیں. وہاں بھی خدا ہمیں آہستہ آہستہ چھوٹی چھوٹی ڈوز دے کے پھر بڑی تک پہنچاتا ہے. سارا مذہب مندر سے یہ ہوتا ہے, میں اپنے مولا کے لیے کیا کروں. کوئی پھول لے آتا ہے, کبھی کھانا لے آتا ہے, مولا کا کچھ کام کر دیتا ہے. ارے کتا نکلا تھا لیلا کا, تو پکڑ کے اس کو مجنو نے گلے لگایا, چومنے لگا, کتے کے پاؤں اٹھا کے اس کے نیچے جو دھول لگی تھی
کبھی لکڑی کپڑا وغیرہ ڈال دو تو آگ اس کو جلا کے خاک کر دے گی کیونکہ اس کے اندر ٹالرنس نہیں ہے. لیکن کبھی آپ کوئی میٹل کی چیز ڈالو تو میٹل میں ٹالرنس زیادہ ہے لکڑی سے, اس لیے میٹل کو بہت ٹائم لگے گا مگر ایک دفعہ لال ہو جائے گا, آگ کی طرح لال اور گرم ہو جائے گا. عشق جو ہے وہ آگ ہے اور عشق باقی تمام چیزوں کو برباد کر دیتی ہے, سب چیز اپنی جیسا بنا ڈالتی ہے. آگ انسان کے دل کے اندر جب عشق کی پیدا ہوتی ہے تو اس کی بدیاں برائیاں بد نظری جھوٹ نندا بغض مٹ جاتے, جل کے خاک ہو جاتے, آدمی پیور بنتا ہے. پھر عشق اور خاص طور پہ عبادت کرنے کے اندر عشق اور عبادت, یعنی عشق کے ساتھ کی ہوئی عبادت ہمارے اندر نور پیدا کرتی ہے. ابھی نور کیا ہے دینداروں؟ عام طور پہ ہم اس کو کہتے ہیں نور, لائٹ کو کہتے ہیں. نور کے تو بہت طریقے ہیں, نور کے بہت روپ ہیں, نور کے بہت رنگ ہیں. عقل نور ہے, سمجھ انٹرنل سمجھ ہم جس کو تھرڈ آئی کہتے ہیں وہ بھی نور ہے. تو عبادت محبت سے جب کی جاتی ہے تو خدا تعالیٰ اپنی اس نوری بخشش کو ہمیں نوازتا ہے کہ ہمارے اندر عقل پیدا ہوتی ہے. کل کیا ہوگا, گئی کل کیا ہو گیا, اس کی سمجھ آتی ہے. پاسٹ پریزنٹ ہمارے سامنے کھل جاتے ہیں لیکن منہ بند ہو جاتا ہے. منہ بند کیا مطلب, کہ یہ چیزیں وہ جانتا ہے, بول نہیں سکتا, بولنے کی اجازت نہیں, بولنے کی طاقت نہیں, بولنے کے لیے ورڈز نہیں, وکیبولری نہیں. اس کے لیے پھر کہتے ہیں کہ جب کسی گونگے کو سپنا ملتا ہے تو کیا کرے, گونگا آدمی اس کو سپنا آئے تو لوگوں کو کس طرح بتائے, ہاں ہاں اشارے کرے, اور تو کچھ نہیں, ایکسپریس نہیں کر سکتے. تو صدر دن کہتے ہیں کہ اس نرالے نرنجن کا جب روپ نظر آتا ہے تو پھر منہ بند ہو جاتا ہے, طاقت نہیں رہتی بیان کرنے کی, ایکسپریس کرنے کی طاقت مٹ جاتی, آدمی نشے میں آ جاتا ہے. پیسی کے اندر جو اس کو ملتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں بھید, راز, عربی کے اندر کہتے ہیں سر, اور اس کو انگلش میں کہتے ہیں مسٹسزم. کہ جو آرڈینریلی سمجھ میں نہیں آ سکتا وہ بھید اس عابد کو ملتا ہے, مسٹسزم. یہی صوفی پناہ ہے, یہ اسماعیلی مذہب ہے. اس چیز کو باطنی کہا گیا. دیندارو دنیا بھر کے جتنے بھی لوگ ہیں اسماعیلی مذہب کی باطن کو نہیں سمجھ سکتے, اس لیے ہمارا نام پڑ گیا باطنی آفیر کا. ارے اسماعیلی نہیں سمجھتے تو غیروں کی کیا بات ہے. اسماعیلی مذہب کا آج میں نے آپ کو جسٹ بتایا ہے, ساری اسماعیلی مذہب کو ایک سرکولیٹر میں ڈال کے میں نے آپ کو آپ کے سامنے حقیقت بیان کی ہے. یہ حقیقت ہے جو آج سن رہے ہو اسماعیلی مذہب کی, یہ حقیقت ہے. اس کے اوپر اگر آپ عمل کرو گے تو آپ کو اس کی معرفت ملے گی. آپ نے سن لیا, معرفت نہیں ملی. معرفت کا مطلب یہ ہے اس کی سمجھداری. معرفت یعنی ٹیسٹ کرنا, ایکسپیریمنٹ کرنا اور ایکسپیرینس کرنا. مگر اسماعیلی مذہب کی یہ حقیقت ہے. تو میں آپ کو عرض کرتا تھا, مولا کہتے ہیں کہ تم یہ 7 دن گوشت چھوڑ دو. لیکن ہم دنیا کے لوگ ہیں, ہم کوئی روحانی آدمی نہیں ہیں, ہمارے دل میں عشق محبت ہے ہی نہیں. ستارے کے لیے آتے ہیں, سب لوگ جاتے ہیں, میں بھی جاتا ہوں. ہمیں ستارے کے 7 دن گوشت نہیں چھوڑ سکتے. اور پھر اس کے لیے ہم بہانے نکالتے, یہ تو بہت جھونا پرانا فرمان ہے. حضر امام نے نہیں کہا, حضر امام نے تو بہت سی چیزیں نہیں کہیں کہ جو سلطان محمد شاہ نے کہیں, کیونکہ اس کو ریپیٹ کرنے کی ضرورت نہیں. ہر امام کا فرمان ہمارے لیے اتنا ہی ویلڈ ہے کہ جتنا اس امام نے جب ایک فرمان کیا تھا, سوا کے کسی امام نے ایک فرمان کو بدل دیا ہوگا. خود حضر امام اگر ایک فرمان ایک دفعہ کرے اور نیکسٹ ٹائم اس کو بدل ڈالے تو یہ امام کا کام ہے. لیکن جب تک امام کسی فرمان کو کینسل نہیں کرتا تب تلک وہ فرمان 1000 برس پرانا ہے تو بھی آج ویلڈ ہے. اسی لیے امام ہم کو اپنے باپ دادا کے مذہب کے اوپر چلو, تم اپنے باپ دادا کی پرنالی کا ٹریڈیشن کے اوپر چلو, تم اپنی پرانی ہسٹری پڑھو اور سمجھو. اس لیے کہ ہمارے مذہب میں کبھی فرق نہیں پڑتا.
کبھی فرق نہیں پڑتا. ہمارے فنڈامنٹل پرنسپل جو ہیں وہ قیامت تک وہی رہنے والے ہیں, ان میں کبھی وہ فرق نہیں پڑے گا. باقی اور بہت سی چیزیں کہ جس میں فرق پڑ جاتے ہیں, ایک زمانہ تھا مٹی کے جمع تھنے بنائے جاتے تھے اور اوپر پتوں کی روف ڈالی جاتی تھی, زمین میں کچھ بھی نہیں تھا, چٹائیاں تھی, آج کارپٹ ہیں. تو مذہب کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آتی کیونکہ یہ تو مذہب نہیں ہے. مذہب کا جو ایسنس اور جسٹ ہے وہ ایمان کی محبت اور فرمان برداری ہے. جب بھی یہ ستارہ آئے سات دن دن دارو, ہمیں گوشت نہیں کھانا چاہیے. یہ سات دن زیادہ عبادت کرو, یہ سات دن مولا کو زیادہ یاد کرو, ہر وقت یاد کرو اس کو. ذرا بھی فرصت ملے تو بیٹھ کے مولا کا نام لو. اپنے دل میں اس کے کئی طریقے, یالی یالی کرو, پیچھا کرو. ان کے وقت بیٹھ کر بیٹھک نہیں کر رہا. بیت الخیال کی عبادت چار اور پانچ بجے کے اندر ہے اور باقی 23 آورز نہیں ہے, سوا کے ایک دو ایسی منڈلیاں ہیں جس کے لیے ایکسٹرا حکم ہے. مگر آپ دل کے اندر اپنے مولا کو یاد کرو. یہ یاد ہی جو ہے نا, یہ آپ کے دل میں محبت, ایمان اور اسپرٹ جو ہے, الیکٹریسٹی جو ہے محبت کی, وہ جنریٹ کرے گی. بیت الخیال کی عبادت کے اندر جس کو اگر رس ہے تو اس کو اپنی لائف کے اندر تھوڑا چینج لانا چاہیے. رات کو جلدی سو جاؤ, صبح اٹھ سکو, اور اچھے آدمیوں کی دوستی کرو. ایسے آدمی کی دوستی نہ کرو کہ جو فین فطور بولتا ہوئے اور آپ اپنے خیالات کو پولیوٹ کریں. اچھے عبادت والے نیک مومن لوگوں کی دوستی کرو. اچھی کتاب, وہ گندے پروگرام جو انسان کے اندر خرابی پیدا کر دے رہے ہیں ان کو مت دیکھو. مطلب کہ اپنے آپ کو بچاؤ. جس طرح ہم باہر نکلتے ہیں اور بارش ہوتی تو چھتری سے ہم بھیگنے سے بچتے ہیں, اسی طرح سے زندارو مولا کی یادی کے اندر رہ کے گناہوں سے بچو اور پھر عبادت کی جائے. ایک طرف ہم گناہ کریں اور کبھی کبھی عبادت کریں تو ہمارا حال کچھ بھی نہیں. عبادت محبت کی بنیاد ہے اور اس میں پھر آپ کو وہ لطف اور وہ مزے آئیں گے کہ دنیا کی کوئی شے میں نہیں آتی. ایسا عاشق جب ہی مر جاتا ہے, معلوم ہے خدا تعالیٰ اس دنیا کے اندر خود اوپر سے آ کے تو کام نہیں کرے گا, اس کو تو کام کرنے کے سیوک چاہیے. اگر آپ کو کسی آدمی نے آئس کریم کا ایک باکس بھیج دیا ہے تو آپ اس آدمی کا تو تھینکس مانتے ہو, لیکن جس نے بھیجا ہے اس کا تھینکس مانا؟ بھیجنے والا خدا ہے. خدا نے اس آدمی کے دل میں ڈالا کہ تم اس کو ایک آئس کریم کا باکس بھیج دے گا. ہماری ظاہر کی نظر میں یہ ہے کہ وہ آدمی نے مجھے پریم کیا, اس آدمی نے مجھے یاد کیا, مجھے آئس کریم کا ایک باکس بھیجا. لیکن جو اصل بھیجنے والا ہے, جس نے اس آدمی کو نوکر بنا کے تمہیں آئس کریم بھیجی, آئس کریم اس نے بھیجی ہے. تو اس طرح سے آپ اپنی زندگی کی ہر چیز اس کے ساتھ لگا دو, کھانا پینا, کپڑا لتا, سب کچھ. اور ڈیمانڈ مت کرو مولا سے, یا مولا تو مجھے یہ دے, یا مولا تو مجھے یہ دے. وہ تو آپ سے زیادہ آپ کا خیال رکھتا ہے. کرتے ہو وہ محبت کرتا ہے, تو آپ کی کیا ڈیمانڈ ہے؟ کل کیا ڈیمانڈ کرو گے جو آج آپ کو یاد نہیں؟ اس کو پتا ہے کہ کل میرے سے میرا بندہ یہ مانگے گا, تو وہ تو پہلے سے ہی اس کا انتظام کر رکھتا ہے. تو دنیا کے اندر کبھی ہم نے اپنی کھانا پینا, اپنی عادتیں, سونا وغیرہ سب ایمان کو یاد کر کے ہی ہم نے چینج کر ڈالی, تو پھر آپ کو کوئی بھی کھانا کھاؤ گے آپ کو جو سواد ملے گا وہ سواد اس سے پہلے نہیں ہوتا تھا. ایک آدمی کو پڈنگ کھلاؤ, یہ ایسا آدمی ہے کہ جو کافر ہے, لیکن کبھی یہ آدمی مومن بن جائے اور خدا کی محبت اس میں پیدا ہو جائے تو سیم پڈنگ جب یہ کھائے گا تو اس کو ایسا سواد آئے گا پہلے کبھی نہیں آیا تھا. کیا کہ مومنوں کو دنیا کے اندر کی دنیا کی لائف میں لذت ملتی ہے, سواد ملتا ہے, اور وہ اتنے کنٹینٹڈ ہوتے ہیں, اتنے سیٹسفائڈ ہوتے ہیں, اتنے پیسفل ہوتے ہیں کہ اس کے اندر ان کو مزہ آتا ہے. ایک ٹکڑا کھانا بھلے ہو, ایک ٹکڑا سوکھی روٹی کیا ہوگا, مگر مومن کو اس کے اندر خدا ایک رس دے گا, ایک ٹیسٹ دے گا کہ جو دوسرے کو نہیں ملے گا. اسی طرح سے اس کے ہر کام کے اندر مولا اس کی مدد کرے گا, اس کو مزہ دے گا. تو یہ ایسا بندہ کبھی گزر جائے گا تو دوسرے کام کرنے کے لیے خدا اس کو واپس بھی بھیجتا ہے. میں نے اپنی ایک آدھ جگہ لائف میں
میں نے ذکر کیا ایک دفعہ پیر شاہ الدین شاہ ہمارے پیر تھے کھانے آئے بمبئی وقت امامت کا جامع مولانا علی شاہ محمد کے واسطہ عرض کی امام بہت ٹائم پہ امام آئے نہیں دیدار دینے کے لیے تو عرض کرو نے فرمایا مکھی میں نے مولا کو عرض نکل گئے تو مکھی نے پھر پکڑا تو پھر نے کہا اچھا میں کہوں گا اس طرح تین دفعہ ہوا مولا نہیں آیا نکل گئے مکھی کا مڑیا دونوں پیر کے سامنے کھڑے ہو گئے آنکھوں میں پانی آ گیا کہ یہ سب مولا کو کہو دیدار بولو نہیں مکھی میں نے تین دفعہ کہہ دیا ابھی میں نہیں بولوں گا فرمایا تین لسن ہوں گے تین دفعہ عرض کی ہے میں اگر چوتھی دفعہ کہوں گا اور مولا ناراض ہو گیا تو اے مکھی میری 50,000 برس کی بندگی جل جائے گی پوچھا کہ 50,000 برس کی بندگی فرمایا ہاں جی 50,000 بندگی 50,000 برس بندگی کرتے کرتے اور 50,000 برس کی تو انسان کی لائف بھی نہیں ہوتی کتنی لائف چاہیے تو اس کی 50,000 برس کی بندگی اس کی ایکومولیٹ ہو لے جب نوکری کرنے والے ہوتے ہیں تو 2-4 برس تک وہ جو کبھی لیو نہ لے لے تو لیو ایکومولیٹ ہو جاتی ہے برس میں کبھی 15 دن کی لیو ہے اور 5 برس تک نہ لگے تو 75 دن اس سے اکٹھے ہو گئے اس طرح سے ہماری عبادت ہماری نیکیاں ایکومولیٹ ہوتی ہیں ایک لائف کی نہیں 2-4-5-10-20 لائف یاد رکھو دن دارو یہ ہماری پہلی لائف نہیں ہے ہو سکتا ہے ہماری سیکنڈ لائف ہو یا 20ویں لائف ہو یہ تو صرف مولا جانتا ہے تو اس پھر کہتے ہیں 50,000 برس کی بندگی جب کسی جیو کی اکٹھی ہوتی ہے تو مکھی مولا اس کو پیر کا درجہ دیتا ہے شاہ الدین شاہ فرمایا دیکھو مکھی جس جیو کی 500 برس کی بندگی اکٹھی ہو جائے تو اس کو مکھی کی کامڑیا کی گادی ملتی ہے کامڑیا بنا دیتا ہوں نارملی تو آج کل طریقہ بورڈ والے ان کے اپوائنٹمنٹ کرتے ہیں مگر یہ طریقہ بورڈ کو اپوائنٹمنٹ کرنے کی اتھارٹی تو امام سے ملی نا تو یہ امام نے ان کو بنایا جیسے میں نے آپ کو کہا کہ کوئی آدمی آئس کریم کا ایک ڈبہ لے کے آئے تو بھیجنے والا تو مولا ہے اس طرح سے 500 برس کی جب ہماری عبادت اکٹھی ہوتی ہے تو خدا تعالیٰ کی ہمارے اوپر رحمت ہوتی ہے وہ اپنی کرسی پہ بٹھاتا ہے یہ کرسی کس کی ہے مولا کی کوئی 1 برس بیٹھتا ہے کوئی 2 برس بیٹھتا ہے لیکن مولا اس کو اپنی کرسی پہ مکھی کمریا کو بٹھاتا ہے کتنا درجہ ہونا چاہیے وہ مومن کے جو عابد ہیں عبادت کرتے ہیں کسی نہ کسی طریقے سے مولا ان کو درجے دیتا ہے مولا فرمایا مکھی کمریا میرے ہاتھ ہیں مشنری ہیں وہ میری آنکھیں ہیں اس طرح ساری جماعت کے لیے مولا نے اپنے اپنے الگ ایکسپلینیشن دیے مولا کہتا ہے جماعت ہے وہ میرا انگ ہے میری باڈی ہے اس کے اندر ہاتھ ہیں آنکھیں ہیں کتنی ہی سائز میں جاتے ہیں تو ہمارے مذہب کی جو ریت رسم ہمارے مذہب کی جو فلاسفی ہمارے مذہب کی جو ایسنس کی حقیقت کی چیزیں ہیں وہ آج لوگوں کو پتہ نہیں کم نصیبی یہ ہے کہ ہمارے لوگوں کے اندر جو ابھی نوے کھڑے ہو رہے ہیں ان لوگوں کو بھی جو مشنری بنتے ہیں جو والواز بنتے ہیں انہوں نے کبھی اس طرح کی دیپ اسٹڈی کرنے کی توفیق نہیں کی عبادت کی جانی چاہیے عبادت کے اندر آپ کو اندر سے علم ملے گا جس طرح پانی کا ایک فوارا انگلش میں اس کو اسپرنگ کہتے ہیں کہ اندر سے زمین میں سے پانی نکل رہا ہے عبادت کرنے سے اندر ایک اسپرنگ پیدا ہوتا ہے اس میں سے علم و حکمت نکلتی ہی رہتی ہے ندیوں کا درجہ ہے بہت بڑا ہے لیکن خدا کے جو عابد ہوتے ہیں وہ ندیوں پیروں سے چھوٹے درجے پر ان کے دل کے اندر اسپرنگ پیدا ہوتا ہے یہ سری پھوٹتی ہے سکھ پیدا ہوتا ہے حکمت اور علم ملتا ہے عقل ملتی ہے عشق ملتا ہے ساری خدائی کی سمجھ آتی ہے ارے خود خدا کی سمجھ آتی ہے اسماعیلی مذہب یہ ہے اللہ سے بہت یہ بھی عرض کرو فوٹو کی عبادت کرنا ہمارے مذہب میں جائز نہیں کیونکہ یہ بت پرستی ہوتی ہے فوٹو کے اوپر ہار ڈال دینا فوٹو کے سامنے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہونا یہ بت پرستی ہمارے مذہب میں نہیں ہے پھر بھی کچھ لوگ ایسا کرتے ہیں لیکن اب فوٹو کو دیکھو مولا کا ظاہری چہرہ ہے آپ نے کوئی حضرت امام کا کوئی دیدار کیا ہے 78 میں صاحب ادھر آئے تھے 82 میں آئے 85 میں آئے
آپ نے حضرت امام کو کدھر دیکھا؟ فوٹو میں بھی دیکھا لیکن مظاہر کی بات کرتا. کوئی ایک ایسا پوز، ایک ایسی پوزیشن آپ کو بڑی پسند آ گئی، وہ آنکھوں میں کھپ جاتی ہے اور پھر اس کے اندر آپ کا دل سمویا جاتا ہے. اس چتار کو اپنی امیجنیشن میں یاد کیا کرو. کوئی بھی ظاہر کیا ہوا دیدار جو ہے نا، جو پوزیشن پوز آپ کو بہت پسند آ گیا، آپ اس کو یاد کرو، خوب یاد کرو، بہت یاد کرو. اس میں سے پھر کیا ملے گا وہ آپ کو پتا لگے گا، میں بولتا نہیں ہوں. چلتے کسی کو کچھ ملے گا، کسی کو کچھ ملے گا، اس کی ایک خاص چیز نہیں کہہ سکتا، لیکن آپ کے دل کے اندر امام کا پیار بڑھتا جائے گا. حضر امام کا ظاہری دیدار کر کے اس کی امیجنیشن کیا کرو، لیکن عبادت میں نہیں. کیونکہ عبادت میں اگر کرو گے تو ظاہری دیدار ہی رہے گا، نوری دیدار نہیں ملے گا. نوری دیدار جو ہے وہ بڑا جھانکا ہوتا ہے، بہت وہ جھانکا ہے. اس کے لیے کمپلیٹ باہر کا تمام خیال وغیرہ کا اپنا مائنڈ صاف ہو جانا چاہیے، تب وہ اس کا وہ عکس ریفلیکشن نکلے گا. اس لیے ظاہری دیدار جو ہے وہ دن کے وقت کبھی کبھی یاد کیا کرے، آپ کا دل خوش ہو جائے گا. اللہ کی محبت میں پھر دیکھو کہ دین و دنیا میں جینے میں بھی مزہ آئے گا، کھانے میں مزہ آئے گا، کپڑا پہننے میں مزہ آئے گا، لیکن یہ سواد دنیا داری کا نہیں ہوگا، گناہ کی طرح کا نہیں ہوگا، عبادت کا ہوگا، نور کا ہوگا. اور اس میں وہ چیز آپ کو نورانی محبت کی مولا بخشیشیں دے گا. شکریہ. اپنی معرفت دے گا مولا، اپنی محبت اپنی یاد میں شیطان کے فریب سے بچا کے رکھے. مولانا حضرت امام آپ کی نیک امیدیں نیک دعائیں قبول کرے.